میں آپ کو ایک ایمان افروز ویڈیو دکھاتی ہوں کہ جب مسلمان اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے تو پھر بڑے بڑے طوفان آ جائیں لیکن نمازی اپنی جگہ سے نہیں ہلتا۔ آئیے میں آپ کو یہ منظر دکھاتی ہوں۔ انڈونیشیا میں زلزلے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ زمین کانپتی رہی مگر امام کا عزم نہ ہلا سکی۔ مسجد کی دیواریں ہلتی رہی۔ امام مسجد نے تلاوت کلام پاک جاری رکھی۔ ایک مقتدی ڈر کر بھاگ نکلا مگر پچھلی صف میں موجود نمازیوں نے حکم خداوندی جاری رکھا اور پہلی صف مکمل کی۔ امام اور نمازیوں کے اس جذبہ ایمانی کو دیکھ کر تمام مسلمانان عالم انہیں سلام پیش کر رہے ہیں۔ زلزلے کے جھٹکے 58 سیکنڈ تک محسوس کیے گئے جس کے باعث 100 سے زائد افراد جاں بحق ہوئے۔